अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान जिंदाबाद। आज हम बात करेंगे एमडी कैट के स्टूडेंट्स के हवाले से क्या मुश्किलात हैं, क्या परेशानियां हैं, क्या तकालीफ हैं और किस जो कर्ब है उससे गुजर रहे हैं तमाम स्टूडेंट्स, इसके साथ साथ उनके वालिदैन भी। हमने इस पर बात की, बाकायदा आवाज़ उठाई, एक स्पेस मीटिंग का आगाज़ किया, बाकायदा इनेकाद किया गया MNBurdu.com की जानिब से और हज़ारों स्टूडेंट्स ने उसमें शिरकत की, अपनी शिकायत को दर्ज करवाया और हमने देखा उसमें जो पार्लियामेंटेरियंस थे वो भी शरीक थे, इसके साथ साथ PMC के नुमाइंदे भी शरीक थे, जिसके बाद उनकी जानिब से एक्शन लिया गया और उसके बाद बुलाई गई पोस्ट एनालिसिस मीटिंग, जिसमें जो MD कैट एग्जामिनेशन था उसमें सामने आने वाली और रिपोर्ट होने वाली जो गलतियाँ थीं, कोताहियाँ थीं, जो ब्लंडर्स थे, जो एरर्स थे, उनका जायज़ा लिया गया। कल जो मीटिंग हुई थी उसमें जो सदर हैं पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के डॉक्टर नौशाद अहमद शेख, उनकी जानिब से सदारत की गई। वाइस चांसलर्स को मदऊ किया गया था तमाम तरह यूनिवर्सिटीज़ के, जिसमें UHS शामिल थी, दाऊद यूनिवर्सिटी शामिल थी, उसमें शहीद जुल्फ़िकार अली जो भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी है वो शामिल थी, ईटा के जो नुमाइंदगान हैं वो मौजूद थे, तमाम तर जो मुतल्लिका हुकाम थे वो मौजूद थे। मैं उस मीटिंग के हवाले से PMC ने क्या कहा, जो प्रेस रिलीज़ जारी की वो अब तक पहुंच चुकी है, आपने पढ़ा, देखा क्या बात हुई, क्या अहकाम दिए गए और उसमें बाकायदा तौर पर कुछ यूनिवर्सिटीज़ ने एडमिट किया कि जो आंसर की है उसमें भी मिस्टेक्स मौजूद हैं। इसके साथ साथ जो क्वेश्चन पेपर था वो आउट ऑफ सिलेबस था, बिल्कुल माना गया कुछ यूनिवर्सिटीज़ की जानिब से। इसके साथ साथ ये भी मामला वहाँ पर देखने में आया कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ की जानिब से क्वेश्चंस के गलत होने का भी एतराफ़ किया गया और जब इस हवाले से जो सदर हैं पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के, उनकी जानिब से कहा गया कि यूनिवर्सिटीज़ इस मामले को देखें और तमाम तर जो मुतासरा बच्चे हैं उनको रिलीफ दिया जाए, उनको जो हैं मार्क्स दिए जाएं उन तमाम तर गलतियों के जो कि यूनिवर्सिटीज़ की जानिब से की गई हैं। लेकिन अब क्या करना है? आज की जो वीडियो है ये तो वो ख़बर है, ये वो मामला है जो कि कल तक बताया जा चुका था और तमाम ख़बरों की वो जीनत था और हर जगह हमने देखा कि उसको कवरेज मिली और आप तक जो पैगाम था पहुंच गया। लेकिन आज की जो वीडियो है वो क्यों बनाई जा रही है? 30 मिनट के करीब का वक्त था जब मेरी बात हुई आज पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के सदर के साथ और मैंने उनको बताया कि आपकी जानिब से जो पोस्ट एग्ज़ामिनेशन एनालिसिस मीटिंग है उसके बावजूद जो आपकी जानिब से फ़ैसले किए गए हैं कि जी हम मार्क्स देंगे, हम ग्रेस मार्क्स देंगे, उसके बावजूद स्टूडेंट्स जो कि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा मेरे साथ राब्ते में हैं, मैं उनका भाई हूँ, भाई इनको आप रिलीफ दें, बच्चे जो हैं खुश नहीं हैं। उसके बाद उनकी जानिब से ये कहा गया कि चूँकि वो इस्लामाबाद में मौजूद नहीं थे, इस्लामाबाद में होते तो शायद मैं खुद जाता और बाकायदा उनका इंटरव्यू करता, लेकिन वो मौजूद थे कराची में और सफ़र में थे और सफ़र के दौरान ही उन्होंने मेरे से बात की और बाकायदा मुझे बताया कि भाई देखो होता ये है और होगा ये। कुछ मुतालबात हैं बच्चों के जो मैं बड़े वाज़ेह अंदाज में आप लोगों को बड़े क्लियरली बताना चाहता हूँ ताकि कोई वादा, कोई कसम, कोई दावा, कोई व्यूज़ की गेम ना हो कि जी ये हो जाएगा, वो हो जाएगा और ये कब होगा इसके लिए अगली वीडियो देखिए, ऐसा कुछ नहीं होगा। बिल्कुल वाज़ेह अंदाज में मैं आपको बता दूंगा जिससे आपको जो तस्वीर है वो वाज़ेह हो जाएगी। उन्होंने ये वाज़ेह कहा और मैं एक प्रोफेशनल जर्नलिस्ट हूँ इसलिए मैं आपको जो बात बताने जा रहा हूँ ये उनकी परमिशन से उन्होंने बाकायदा कहा कि मैं स्टूडेंट्स को उनके बिहाफ पे ये सब कुछ बता दूँ। पहली बात जो उनकी जानिब से की गई, बताई गई और कन्वे करने का कहा गया वो ये है कि जी जो मुतालबा बच्चों की जानिब से किया जा रहा है कि जी पेपर्स को दोबारा कंडक्ट किया जाए यानी कि रिकंडक्ट किया जाए MD कैट को, उनकी जानिब से ये कहा गया कि दिस इज़ नॉट पॉसिबल। पहली बात क्यों? देखिए जो पहला जो MD कैट हुआ उनकी जानिब से बताया गया कि वो मुश्किल वो करवाया गया, उनकी जानिब से थ्रेट्स थे, इमरान खान साहब का धरना, एहतजाज, सड़कें ब्लॉक, दीगर इश्यूज़, बच्चों की तैयारी के मसाइल थे, शिकायत थी, प्रेशर था। उसके बावजूद उनकी जानिब से कहा गया कि हमने जो MD कैट है बच्चों को करवाया, 2,10,000 से ज़्यादा बच्चों ने मुल्क भर में नहीं बल्कि UAE में और सऊदी अरब में भी जो MD कैट है वो दिया। अच्छा, अब जो दूसरा मुतालबा है वो ये है कि जी जो आंसर की है उसको ठीक किया जाए, उसका उन्होंने एतराफ़ किया और कहा कि आंसर की को अपडेट किया जाएगा। लेकिन उनकी जानिब से ये कहा गया कि जी हमने बाकायदा तौर पर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको ये कहा है, डायरेक्शंस दी हैं कि वो बच्चों की शिकायत को सुने। अब जो सबसे अहम बात है वो ये है, मैंने उनसे पूछा भाई देखिए अगर आप ये बात कर रहे हैं कि बच्चों की शिकायत को सुना जाए तो दिस इज़ क्वाइट अंडरस्टूड कि पाकिस्तान भर में बल्कि दीगर ममालिक में भी जो MD कैट हुआ वहाँ पर कुछ चीज़ें तो आउट ऑफ सिलेबस थी, कुछ चीज़ें तो जिनको हम कहते हैं कि उनमें एरर्स थे,
تو انہوں نے کہا کہ اس کے لیے بچوں کو اپنی متعلقہ یونیورسٹیز میں جا کر جس کو ہم کہتے ہیں ریکاؤنٹنگ کی تناظر میں وہاں پر ایک اپلیکیشن دینی ہوگی ود ڈاکومنٹڈ پروفس کہ جی دس از دا تھنگ. جیسے کچھ بچوں نے مجھے بھی کچھ ڈاکومنٹس بھیجے ہیں کہ جی یہ کویسچن جو ہے یہ آؤٹ آف سلیبس ہے, یہ جو کویسچن ہے یہ آؤٹ آف سلیبس ہے, یہ جو کویسچن ہے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ غلط ہے, یہ کویسچن بینک جو ہے یہ نہیں یوز ہوا جس کا دعویٰ جس کا وعدہ کیا گیا تھا, یہ وہ آنسر کی ہے جو کہ کتاب کے حوالے سے جب ہم چیک کرتے ہیں تو یہ غلط ہے. تو یہ تمام تر ثبوتوں کے ساتھ بچوں کو شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی جانا پڑے گا, ایٹا جانا پڑے گا, اس کے ساتھ ساتھ UHS میں اور ڈاؤ یونیورسٹی میں اور جو دیگر اس کے پلیٹ فارمز موجود تھے. یا تو ان کی جو ہم نے دیکھا کہ ویب سائٹ ہے وہاں جانا پڑے گا, یا تو ان کی جو یونیورسٹی کا کیمپس ہے اس کو وزٹ کرنا پڑے گا. لیکن اب سوال یہ ہے کہ ہوگا کیا, ہمیں اس کا کیا فائدہ ہوگا. دیکھیے سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ مثال کے طور پہ ان کی جانب سے واضح طور پہ یہ بتایا گیا ہے کہ جو مارکس ملیں گے وہ تمام تر بچوں کو ملیں گے. اس میں ایسا نہیں ہوگا کہ سمرین خان کو تو مارکس مل گئے لیکن الطاف کو نہ ملے, صبا کو تو مارکس مل گئے لیکن زبیر کو نہ ملے, اور ابرار کو تو مارکس مل گئے لیکن سمیرہ کو نہ ملے. ایسا نہیں ہوگا. اگر جب ہم ان کو اپلیکیشنز دیں گے, جب وہ اپلیکیشنز کے انالیسس کریں گے, اس کے بعد وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ کیا ہم نے مارکس دینے ہیں, جس کے بعد 10 کے قریب مارکس ہیں جو کہ تمام سٹوڈنٹس کو ملنے کے امکانات موجود ہیں اور تمام سٹوڈنٹس کو جو مارکس ہیں وہ ملیں گے. لیکن مائی کوسچن از, میرا سوال یہ ہے کہ جب تمام سٹوڈنٹس کو 10 نمبر مل جائیں گے, 12 نمبر مل جائیں گے یا 15 نمبر مل جائیں گے, تو جسٹ تھنک ایک بچے کے 162 نمبر ہیں وہ 172 ہو جائیں گے, لیکن جس کا اس کے ساتھ مقابلہ ہے اس کے 182 نمبر تھے اب اس کے 192 ہو جائیں گے, تو مقابلہ تو سیم رہے گا, میرٹ کا مقابلہ تو سیم رہے گا. تو پھر اس بچے کو جس کے 162 سے 172 ہو گئے, اس کا جب مقابلہ 182 والے کے ساتھ ہوگا جس کے 192 ہو چکے ہیں, تو دونوں کا مقابلہ تو سیم رہے گا, میرٹ تو وہی ٹف ہوگا, تو کیا فائدہ ہوگا. یہ میں نے سوال کیا. دوسرا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اس کو گریس مارکس کا نام نہ دیا جائے, اس کو نام دیا جائے کہ جو ایررز ہوں گے ان کے اگینسٹ جو بچے ہیں ان کو ہم مارکس دیں گے. لیکن اس کے لیے سب سے اہم جو چیز ہوگی جو آپ کو کرنی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو جو متعلقہ یونیورسٹیز ہیں, آپ کی وہ یونیورسٹیز جہاں سے آپ نے پیپرز دیے ہیں, یعنی کہ ایٹا, اس کے ساتھ ساتھ UHS یا جو دیگر یونیورسٹیز ہیں, وہاں پر آن لائن پورٹل موجود ہوگا. آپ کو وہاں پر جا کر اپلائی کرنا پڑے گا, ان کو ڈاکومنٹس کے ذریعے بتانا پڑے گا, اپلیکیشن دینی پڑے گی, آن لائن سبمیشن کرنی پڑے گی, یا اگر آپ جا بھی سکیں تو آپ کو وہاں جانا پڑے گا. یہ بڑا افسوسناک ہے, اور ابھی تک یہ افسوسناک ہے کہ 2,10,000 بچوں نے پیپرز دیے ہیں, اور اس میں سے ہارڈلی جو 20,000 بچے ہوں گے وہ کوالیفائی کر پائیں گے, اور 20,000 بچوں کو ہی جو ایڈمیشن ہے مل پائے گا. 1,90,000 کے قریب جو بچے ہوں گے وہ اسی طرح روتے رہیں گے اور ان کو پریشانیاں جو ہیں وہ گھیرے رکھیں گی. یہ سارا معاملہ ہے جس پہ بات ہوئی ہے, میری ان سے تفصیلی بات ہوئی ہے, میں نے ان کو تمام تر تفصیلات کے بارے میں بتایا, اور NLE کے حوالے سے بھی بات ہوئی. اور بنیادی مسئلہ اب یہ ہے کہ اب کرنا کیا ہے. اب کرنا یہ ہے کہ جو بچے UHS سے تعلق رکھتے ہیں, جو بچے چونکہ میں خود بھی ان کو تمام تر جو ثبوت آپ کی طرف سے مجھے بھیجے گئے اور آپ لوگوں کی طرف سے جو شکایات اور جو مشکلات اور جو مصیبتیں اور جو پریشانیاں بیان کی گئیں, میں نے ایز اٹ از ان کو بتایا, جس کے بعد ہی ان کی جانب سے جو میٹنگ ہے وہ کال کی گئی تھی. لیکن میٹنگ کے بعد جو اب تک تصویر سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ جو مارکس ہیں وہ کسی ایک بچے کو نہیں ملیں گے, وہ تمام بچوں کو ملیں گے. جس طرح لاسٹ ٹائم ہوا تھا کہ کسی کو 19, کسی کو 26, کسی کو 39, تو کسی کو 6 نمبر مل گئے تھے. 39 والے کی قسمت تو بن گئی تھی لیکن 6 والا روتا رہ گیا. اس بار ایسا نہیں ہوگا. اس بار اگر مارکس ملیں گے تو UHS کے تمام بچوں کو. ایک اور چیز بڑی کلیئر کر لیں, ہو سکتا ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی کے بچوں کو تو مارکس نہ ملیں, UHS والوں کو مل جائیں. ہو سکتا ہے کہ ایٹا والوں کو نہ ملیں, بلوچستان یا سندھ کی یونیورسٹی کو مل جائیں, کیونکہ وہ دیکھیں گے کہ کس یونیورسٹی میں کتنی زیادہ مسٹیکس ہیں, کتنے ایررز ہیں. انہی ایررز کو ایڈریس کرنے کے لیے, فکس کرنے کے لیے اور کمپنسیٹ کرنے کے لیے اس یونیورسٹی کو ڈائریکشنز دی گئی ہیں کہ وہ مارکس دیں. اس لیے آپ سب کو اس ویڈیو کے تھرو میں یہ میسیج دینا چاہوں گا کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پیپر میں ایررز تھے, مسٹیکس تھے, تو آپ اپنی متعلقہ یونیورسٹی کے ساتھ رابطہ لازمی کریں
ان کو بتائیے کہ دس از اے مسٹیک یو نیڈ ٹو ایڈریس، دس از اے مسٹیک یو نیڈ ٹو فکس، تاکہ ان کے علم میں ہو اور وہ جو پالیسی بنانے جا رہے ہیں جو کہ 3 سے 4 روز میں باقاعدہ جس کو جتنے مارکس ملنے ہیں وہ مل جائیں گے. دیٹ مینس کہ اپلائی کرنے کا جو ٹائم ہے آپ کے پاس وہ آج کا، کل کا، یہ پرسوں کا ہے. دیٹس اٹ. بیکاز 6 دن بعد، اب سے اس ویڈیو کے 6 دن بعد جو رزلٹ ہے اس کا باقاعدہ اناؤنسمنٹ ہو جائے گا، اور رزلٹ جب اناؤنس ہو جاتا ہے اس کے بعد مارکس کو چینج کرنا خاصا مشکل ہوتا ہے. اس حوالے سے مزید کوئی بھی سوالات ہیں، کیوریز ہیں، آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. آخر میں ہمیشہ کے لیے میری والدہ کے لیے دعا کیجیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.